अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। काबे के बदरुद्दुजा, तैबा के शम्सुद्दुहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आली शान है, मन सल्ला अलैया सलातन वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि अशरा। मेरे आका फरमाते हैं कि जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह करीम उस पर अपनी 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। वमन सल्ला अलैया अशरन सल्लल्लाहु अलैहि मिअता, जो मुझ पर 10 बार दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह करीम उस पर 100 रहमतें नाजिल फरमाता है। वमन सल्ला अलैया मिअतन सल्लल्लाहु अलैहि अल्फा, जो मुझ पर 100 बार दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह 1000 रहमतें नाजिल फरमाता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, वो महीना आ गया जिसका इंतज़ार रहा करता है। दुनिया भर में आशिकान रसूल खुश हैं, और क्यों ना खुश हों कि ये मेरे आका की विलादत का महीना है। मिलाद सब मनाते हैं, सरकार की आमद की खुशी सब मनाते हैं, मगर आपको पता है कि जब नबी पाक की विलादत हुई तो शैतान की क्या कैफियत हुई थी? ज़रा गौर से सुनिए। अल्लामा सुहेली रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, शैतान 4 मरतबा चिल्ला कर रोया। नंबर 1 जब मलऊन हुआ, यानी बारगाह इलाही से धुतकारा गया। नंबर 2 जब ज़मीन पर उतरा। नंबर 3 जब सूरह फातिहा नाजिल हुई। और नंबर 4 नबी पाक अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत के वक्त हज़रत इकरमा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई तो शैतान ने कहा, रात एक बच्चा पैदा हुआ जो हमारा काम बिगाड़ देगा। उसके चेले, उसके चमचे कहते हैं, तुम अभी जाओ और उसे नुकसान पहुंचाकर उसके काम में रुकावट डालो। उस पर शैतान ने रसूल करीम अलैहिस्सलाम की जब करीब होना चाहा तो अल्लाह पाक ने हज़रत जिब्रील अमीन को भेजा। आपने उसे जोरदार ठोकर लगाई और जिससे ये मकाम अदन में जाकर गिरा। तो पता ये चला कि जो नबी पाक के चाहने वाले हैं वो मीलाद पर खुश होते हैं, और मलऊन शैतान, और हो सकता है उसके कुछ चाहने वालों को मीलाद से कोई प्रॉब्लम हो, तो हम तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह नात ख़्वानी करते रहेंगे, नबी पाक की आमद की खुशी मनाते रहेंगे, क्योंकि ये रब को पसंद है। क्या अपने मकतूब में नंबर 1 चांद रात के इन अल्फाज में 3 बार मसाजिद में ऐलान करवाइए, तमाम इस्लामी भाइयों और इस्लामी बहनों को मुबारक हो कि रबीउल अव्वल शरीफ का चांद नजर आ गया है। सुभान अल्लाह। नंबर 2 बराए करम रबीउल अव्वल शरीफ की बरकत से आज ही से इस्लामी भाई हमेशा के लिए एक मुट्ठी दाढ़ी की नियत करें। याद रहे कि मर्द का दाढ़ी मुंडाना ये एक मुट्ठी से घटाना हराम, और फौरन तौबा करके इस गुनाह को हमेशा के लिए छोड़ देना जरूरी है। नंबर 3 सुन्नतों और नेकियों पर इस्तिकामत पाने, यानी हमेशा अमल होता रहे। इसका बेहतरीन फार्मूला यह है कि तमाम इस्लामी भाई आज क्या क्या अमल किया, इसके मुतालिक रोजाना अपने आमाल का जायजा लेते हुए नेक आमाल का रिसाला पुर करके हर अंग्रेजी माह की पहली तारीख को अपने यहाँ के जिम्मेदार को जमा करवाएं। तकवा का अनमोल खजाना हाथ आएगा और इसके रसूल के जाम भर भर कर पीने को मिलेंगे। नंबर 4 दावत इस्लामी के जिम्मेदारान समेत तमाम इस्लामी भाई नियत कीजिए कि हफ्तावार मदनी मुज़ाकरे में शिरकत, यानी सवाल जवाब शुरू होने से कम 1 घंटा 12 मिनट, और हफ्तावार सुन्नत बर इज्तिमा में रात गुजारेंगे। ये भी नियत कीजिए कि हर माह 3 दिन के, हर 12 माह में 1 माह, और जिंदगी में कम से कम एक बार 12 माह के सुन्नतें सीखने सिखाने के मदनी काफिले में सफर फरमाएंगे। तमाम आशिकान रसूल बशमूल निगरान और जिम्मेदारान रबीउल अव्वल शरीफ में बारगाह रिसालत में ईसाले सवाब की नीयत से कम 3 दिन के लिए सुन्नतें सीखने सिखाने के मदनी काफिले में सफर करें, और रोजाना घर दर्स भी दें या सुने। मैं मुबल्लिग बनूं सुन्नतों का। अपनी मस्जिद, घर, दुकान, कारखाने वगैरह पर 12 वरना कम से कम 1 मदनी परचम रबीउल अव्वल शरीफ की चांद रात से लेकर 12 रबीउल अव्वल तक लहराइए। बसों, वैगनों, ट्रकों, ट्रालों, टैक्सियों, रिक्शों, रेड़ों, घोड़ा गाड़ियों वगैरह पर मदनी परचम बांध दीजिए। अपनी साइकिल, स्कूटर और कार पर भी लगाइए। हर तरफ मदनी परचमों की बहारें मुस्कुराती नजर आएंगी। उमूमन ट्रकों के पीछे जानदारों की बड़ी बड़ी तस्वीरें और फजूल से अशार लिखे होते हैं। हो सके तो अपनी गाड़ियों पर यह लिखवाइए, मुझे दावत इस्लामी से प्यार है।
سبحان اللہ. امیر اہل سنت نے ایک بڑی پیاری دعا دی ہے, دعائے عطار, یا رب مصطفیٰ جو کوئی اپنی اسکوٹروں پر صرف آگے کی طرف اور کاروں, ٹیکسیوں, بسوں, ٹرکوں, ٹرالوں, پانی کے ٹینکوں, ویگنوں, رکشوں, سزوکیوں وغیرہ پر آگے یا پیچھے دونوں طرف مجھے دعوت اسلامی سے پیار ہے لکھے یا لکھوائے یا اس کا اسٹیکر لگائے یا لگوائے, اس کی گاڑی ایکسیڈنٹ سے حفاظت فرما اور اس کو بے حساب بخش دے. جو کسی گاڑی والے کو اس کام کے لیے تیار کرے اس کے حق میں بھی یہ دعائیں قبول فرما, آمین بجاہ النبی امین صلی اللہ علیہ وسلم. نمبر 6, اپنے گھر پر 12 جھالروں یعنی لڑیوں یا کم از کم 12 بلبوں سے, نیز اپنے محلے میں بھی 12 دن تک اور اپنی مسجد پر وہاں کے عرف کے مطابق چراغاں یعنی لائٹنگ کیجیے. جہاں مسجد کے چندے سے 12 دن تک چراغاں کا معمول نہ ہو تو اس کام کے لیے الگ سے چندہ کر کے 12 دن تک چراغاں کیا جا سکتا ہے. سارے علاقے کو مدنی پرچموں اور رنگ برنگے بلبوں سے سجا کر دلہن بنا دیجیے. ممکن ہو تو مسجد, گھر کی چھت اور چوک وغیرہ پر راہگیروں اور سواریوں کو تکلیف سے بچاتے ہوئے حقوق عامہ یعنی پبلک رائٹس تلف کیے بغیر فضا میں معلق یعنی لٹکے ہوئے 12 میٹر کے یا موقع کی مناسبت سے بڑے بڑے پرچم لہرائیے. بیچ سڑک پر پرچم مت گاڑیے, اس سے ٹریفک کا نظام متاثر ہوتا ہے. پرچم گاڑنے کے لیے فٹ پاتھ بھی مت کھودیے. خبردار گلی وغیرہ میں کہیں بھی اس طرح کی سجاوٹ نہ کیجیے جس سے لوگوں کا راستہ تنگ ہو اور ان کی حق تلفی ہو اور دل آزاری ہو. سبحان اللہ. دیکھیے امیر اہل سنت کی تعلیمات کیسی ہیں. وہ فرما رہے ہیں یاد رہے ان سجاوٹوں کے لیے بھی بجلی چوری کرنا حرام ہے, لہذا اس سلسلے میں بجلی فراہم کرنے والے ادارے سے رابطہ کر کے جائز ترکیب بنائیے. تو یہ ہے میرے پیر و مرشد جو ہمیں سمجھا رہے ہیں کہ میلاد منانا ہے, شریعت کی باؤنڈری کے ساتھ منانا ہے اور دھوم دھام سے منانا ہے. تو دن کیسے گزارنا ہے. آپ فرماتے 11 ربیع الاول کی شام کو ورنہ 12ویں شب کو اچھی اچھی نیتیں کر کے غسل کیجیے. ہو سکے تو عیدوں کی عید کی تعظیم کی نیت سے لباس, امامہ, سربند, ٹوپی, سر پر اوڑھنا چاہیں تو سفید چادر, پردے میں رہ کر پردہ کرنے کے لیے چادر, مسواک, جیب کا رومال, چپل, تسبیح, عطر کی شیشی, ہاتھ کی گھڑی, قلم, قفل مدینہ پیڈ یعنی جو بھی آپ کے استعمال کی چیزیں ہیں ہر چیز ہو سکے تو نئی لیجئے. سبحان اللہ. مجلس میلاد شریف اور دیگر مجالس خیر کے لیے غسل کرنا مستحب ہے. سبحان اللہ. اور اب جب 12ویں رات اجتماع میلاد میں گزاریں اور بوقت صبح صادق اپنے ہاتھوں میں مدنی پرچم اٹھائے درود و سلام پڑھتے ہوئے اشک بار آنکھوں سے صبح بہاراں کا استقبال کیجئے. تو امیر رسول لکھتے ہیں کہ بعد نماز فجر سلام کرنے کے بعد عید مبارک کہہ کر ایک دوسرے سے گرم جوشی کے ساتھ ملاقات فرمائیے اور سارا دن عید کی مبارک پیش کرتے اور عید ملتے رہیے. سبحان اللہ. ارے یہ تو وہ عید ہے جس کے صدقے ساری عیدیں ملی ہیں. عدد ہم کو 12 کا کیوں نہ ہو پیارا کہ 12 تھی تاریخ جب یار آئے. مسلمانوں صبح بہارا مبارک وہ برساتے انوار سرکار آئے. صلاۃ السلام میں پڑھتے ہیں نا جی پاک کے پیارے پیارے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیر شریف کو روزہ رکھ کر اپنا یوم ولادت مناتے رہے. آپ بھی یاد مصطفیٰ میں 12 ربیع الاول کو روزہ رکھ کر مدنی پرچم اٹھائے اور سبحان اللہ جلوس میلاد میں شریک ہوں. جہاں تک ممکن رہے باوضو رہیے, لب پر درود و سلام کے نغمے سجائے رہیے, نگاہیں جھکائے پر وقار طریقے سے چلیے, اچھل کود مچا کر کسی کو تنقید کا موقع مت دیجیے. اور ذمہ داران دعوت اسلامی جلوس میلاد میں وہی نعرے لگائیں یا گاڑیوں میں وہی کلام لگائیں جو مدنی مرکز کی طرف سے جاری کردہ ہوں. تو انشاءاللہ جلوس میں بھی جائیں گے باوقار انداز میں جائیں گے, میرے آقا پر درود پڑھتے جائیں گے اور اس کی برکتیں بھی لوٹیں گے انشاءاللہ. ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ ہمیں پیارے آقا کی خوشی منانی ہے اور یاد رکھیے ہم ان کی خوشی منائیں گے, اس کی برکت سے رب ہمارے غموں کو خوشیوں میں بدل دے گا. ہم کس لیے خوشی منا رہے ہیں؟ کیونکہ ہمیں ان سے پیار ہے. ان کی آمد کی گھڑیاں آ رہی ہیں. اور میں آپ کو صحیح بتاؤں مجھے اندازہ ہے کہ کئی لوگ بڑی ٹینشن میں ہیں, پریشانی میں ہیں, بیماری میں ہیں, قرضے میں ہیں. یہ وہ مہینہ آ گیا ہے جس میں انشاءاللہ بہت مجھے رب کی رحمت سے امید ہے کہ جو پیارے آقا کی رضا والے کام کر کے نبی پاک کی خوشی منائیں گے نا انشاءاللہ رب کریم ایسے رحمت کے دروازے کھول دے گا. وہ بڑا کریم ہے, وہ بڑا رحیم ہے. ہم اس کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ مولا یہ مہینہ ہمارے غموں کو خوشیوں میں بدلنے والا مہینہ بنا دے, ہماری بیماری کو صحت میں بدلنے والا مہینہ بنا دے. اے اللہ ہمارے جتنے پرابلمز ہیں اپنے کرم سے دور فرما دے, بلکہ یہ مہینہ ہمارے مکے مدینے کی حاضری والا مہینہ بنا دے. امیر اہل سنت نے پچھلے دنوں ایک اور بڑا
پیارا ذہن دیا کہ نبی پاک کی بارگاہ میں مل کر ہم 12 ارب درود پاک کا تحفہ پیش کریں۔ اس کے لیے تمام عاشقان رسول کو آپ نے یہ ہدف دیا کہ ربیع الاول کے مہینے میں روزانہ کم از کم 1200 بار درود پاک پڑھیں۔ جتنے اسلامی بھائی ہیں، اسلامی بہنیں، ہمارے گھر میں جتنے بچے ہیں، سب کو اس کام پہ لگا دیں کہ سبحان اللہ، میلاد کا مہینہ آیا ہے، ہم نبی پاک کو درودوں کے اور سلاموں کے گجرے پیش کریں، پیارے آقا کی بارگاہ میں یہ تحفہ پیش کریں۔ اور یقین جانیں، وہ کہتے ہیں نا، ہم تو اپنی اوقات کے مطابق تحفہ دیں گے نا۔ جب فقیر مسکین بادشاہ کو تحفہ دیتا ہے نا تو اپنی اوقات کے مطابق دیتا ہے، مگر جب بادشاہ عطا کرتے ہیں نا تو وہ اپنی شان کے مطابق عطا کرتے ہیں۔ تو درود پاک کے تحفے تیار کیجیے۔ اور ہاں، ایک اور تحفہ آپ کو بتا